अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज का हमारा उन्वान, आज का हमारा टॉपिक है वालिदैन को इस्लाम में क्या अहमियत हासिल है। अल्लाह ताला वालिदैन के बारे में क्या हुक्म फरमाता है। सबसे पहली बात तो यह है कि इस टॉपिक में आज हम बात करेंगे सिर्फ वालिद की शान के बारे में, बाप की शान के बारे में। तो आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा आपको बताता चलूं कि अल्लाह ताला ने जितनी दफा भी कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है अल्लाह ताला को राजी करने के लिए, जितनी दफा भी ये हुक्म आया है, साथ में लाजमी फौरन बगैर किसी तरद्दुद के, बगैर किसी वक्फे के साथ में लाजम हुक्म आया कि अपने वालिदैन की भी खिदमत करो, अपने वालिदैन को भी राजी करो। सबसे पहला जो है पढ़ाओ, यही शर्त है कि अगर अल्लाह ताला को राजी करना है तो अपने वालिदैन को पहले राजी करो। मैं आपको बताता चलूं कि माँ की शान जो है वो तो बेबहा है। माँ की शान के बारे में क्या बात करें, और जो वो तकलीफ अपने बच्चे के लिए बर्दाश्त करती है, तो एक काबिल तहसीन और एक काबिल तारीफ बात है। लेकिन उसके साथ साथ जो वालिद की शान है वो भी कम नहीं है। अगर अल्लाह ताला ने माँ के कदमों के नीचे जन्नत को रखा है ना, तो बाप को जन्नत का दरवाजा बनाया है। अगर माँ अपने बच्चे को 9 महीने कोख में रख के अपने खून से उसको सींचती है ना, तो बाप जो है वो पैदाइश के बाद अपने खून और पसीने की आबियारी करके उस पौधे को परवान चढ़ाता है। अगर माँ जो है अपने बच्चे के लिए एक शजरे साया है ना, तो बाप जो है उन दोनों के लिए एक साहिबान है। अगर माँ अपने बच्चे के चेहरे पे मुस्कुराहट लाने के लिए 100 जतन करती है ना, तो बाप जो है उस मुस्कुराहट को कायम रखने के लिए जमाने से लड़ जाता है। अगर माँ अपने बच्चे पे जानिसार होती है ना, तो बाप जो है अपने बच्चे के लिए अपनी जान कुर्बान कर देता है। अगर माँ बच्चे की परवरिश में हर किस्म की तकालीफ को बर्दाश्त करती है, जैसे बच्चे को सही जगह पे, सूखी जगह पे सुलाकर खुद गीली जगह पे सो जाती है, बच्चे के मुंह के अंदर कोई अच्छा लुकमा खाने का जिसकी वो ख्वाहिश करता है वो डालती है और खुद अपना हाथ पीछे खींच लेती है, तो बाप भी ज़माने के सर्दो गर्म देख के, बाप भी ज़माने के सर्दो गर्म झील के और अपने मुंह से लुकमा निकाल के अपने खून और पसीने से दुनिया की हर तरह की मुसीबतों को झेल के अपने बच्चे को और अपनी बीवी को वो लुकमा मुहैया करता है। आपको एक बात बताऊं, माँ की शान की अहमियत तो अपनी जगह ही है, लेकिन बाप की शान के बारे में एक वाज़ेह हुक्म आया है कुरान मजीद में। अल्लाह ना करे जब किसी बच्चे की वालदा फौत हो जाती है तो उसके बारे में क्या कहा जाता है? यही कहा जाता है इस बच्चे की वालदा नहीं है। लेकिन अगर किसी औलाद का बाप फौत हो जाता है तो उसके बारे में कुरान पता है क्या कहता है? यतीम। मां के जाने के बाद यतीम का लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता है, बाप के जाने के बाद जो है वो लफ्ज यतीम जो है उसके लिए इस्तेमाल होता है। कुरान इस चीज के बारे में वाज़ेह इरशाद फरमाता है, और कुरान इस चीज के बारे में भी इरशाद फरमाता है कि यतीमों के साथ सिला रहमी करो, उनका माल ना खाओ, और जहां तक हो सके, हर मुमकिन हो सके उनकी हेल्प करो। पता है कुरान मजीद में यतीम का माल खाने वाले को ऐसा कहा गया है जैसे उसने दोज़ख का अंगारा खाया है। अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यतीम ही पैदा किया था। उन्होंने भी अपनी जिंदगी जो थी वो यतीमी में ही बसर की थी, गुर्बत में बसर की और यतीमी में बसर की। लेकिन आजकल हमारा हाल पता है क्या? जब किसी बच्चों का बाप दुनिया से चला जाता है तो हमारे रिलेटिव्स, हमारे जानने वाले, हमारे पहचान वाले गिद्धों की तरह टूट पड़ते हैं उन बच्चों को, गिद्धों की तरह टूट पड़ते हैं उस फैमिली पे कि घर का सरबरा तो नहीं रहा है,
کوئی کہتا ہے کہ آپ ایسے نہیں ایسے کرو، کوئی کہتا ہے آپ ایسے نہیں ایسے کرو، کوئی کہتا ہے آپ کو ایسے نہیں ایسے کرنا چاہیے تھا، کوئی مالی معاملات کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کرتا ہے، کوئی ان کے اوپر تضحیک اور تنقید کا ان کو نشانہ بنانے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے کہ ان کے ساتھ صلہ رحمی کرو اور ان کے ساتھ اچھے طریقے کا برتاؤ کرو۔ باپ وہ واحد ہستی ہے جو شروع سے لے کے آخر تک اپنے بچے کی ذات کو، اپنے بچے کی شخصیت کو بناتے بناتے خود اپنی ذات اور شخصیت کو ختم کر بیٹھتا ہے۔ بچے کو صحت مند بنانے کے لیے، صحت مند اچھی اور تندرستی والی زندگی پرووائڈ کرنے کے لیے خود بیمار ہو جاتا ہے۔ بچے کے منہ پہ رونق لانے کے لیے اپنی رونق خراب کر دیتا ہے، بے رونق ہو جاتا ہے۔ بچے کے منہ سے نکلی ہوئی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اپنی 100 خواہشوں کو مار دیتا ہے۔ والدین ان پڑھ بھی ہونا تو اولاد کے لیے ایک یونیورسٹی سے کہیں زیادہ ہوتے ہیں۔ ماں اگر ان پڑھ بھی ہونا تو اولاد کے لیے ایک یونیورسٹی سے بڑھ کے ہوتی ہے، اور باپ جو ہے نا اس کو اللہ تعالیٰ اپنی اولاد کے حق میں اتنا علم دے کے بھیجتے ہیں جس سے وہ اپنی اولاد کی صحیح پرورش کر سکے۔ ماں باپ جو ہے ایک حسن ہے معاشرے کا، ایک سہارا ہے اپنی اولاد کے لیے، اور بعد میں حکم آیا ہے اولاد کے لیے بھی کہ تم بھی اس کا سہارا بنو۔ اس لیے قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے کہ یا اللہ تو بھی ان پر رحم فرما جس طرح بچپن میں انہوں نے میرے اوپر رحم کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا جب انسان کرتا ہے نا تو یہی کہتا ہے کہ اے اللہ کہ تو بھی ان کے اوپر رحم فرما جس طرح بچپن میں انہوں نے میرے اوپر رحم کیا تھا۔ کسی چیز کا مثال دینی ہو نا کہ اس کو فلاں بندے کو فلاں سے کتنی محبت ہے، فلاں بندے کو فلاں سے کتنی محبت ہے، والدین کی محبت کی کوئی مثال نہیں ہے، والدین کی محبت کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تو تم والدین کے ساتھ وہی رویہ رکھتے ہو جیسے بچپن سے لے کے جوان ہونے تک انہوں نے تمہیں محبت دی تو سمجھو کہ تم نے اس کا حق ادا کیا۔ اگر والدین کے ساتھ تم اس سے بڑھ کے اچھا رویہ رکھتے ہو، اس سے بڑھ کے ان کی خدمت کرتے ہو جس طرح انہوں نے بچپن سے لے کے جوان ہونے تک تمہیں پالا، تو پھر تمہارا ان کے اوپر احسان ہے۔ لیکن میرا ایک اپنا خیال ہے کہ ہم تو ماں کی ایک رات کا بدلہ نہیں اتار سکتے، اور والد کے ایک دن کی کمائی، ایک دن کی محنت جو دوسروں کے تانے اور جھڑکیاں اور گالیاں سن کے اپنی اولاد کے لیے لقمہ مہیا کرتا ہے، ہم تو ایک دن باپ کی محنت کا اور ایک رات کی تکلیف جو ہے وہ ماں نے برداشت کی تھی پیدائش کے وقت، ہم تو وہی بدلہ نہیں اتار سکتے۔ احسان کرنا تو بڑے دور کی بات ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا جو ہے پورا بچپن جو ہے یتیمی کی حالت میں گزارا، ان کے والد نہیں تھے۔ تو یہ ساری چیزوں کو اگر مد نظر رکھے نا تو قرآن مجید میں بھی ارشاد ہوتا ہے کہ اگر رب کو راضی کرنا ہے تو والدین کو راضی کرو۔ ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ اگر والدہ کی خدمت کرنی ہے تو باپ کی بھی خدمت کرو۔ اگر والدہ کے قدموں کے نیچے جنت ہے تو باپ بھی تو جنت کا دروازہ ہے نا۔ تو آخر میں میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو والدین کا فرما بردار بنائے، اور جیسا کہ یہ ٹاپک تھا باپ کی شان کے بارے میں، اللہ تعالی ہمیں اپنے والدین سے محبت کرنے کی، ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب بھی اپنے والد سے بات کرو ادب سے، احترام سے بات کیا کرو، اپنی ایگو دکھا کے، اپنے سینہ چوڑا کر کے، اپنے آپ کو کوئی ٹارزن قسم کا شو کر کے بات مت کیا کرو۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے جب انسان جو بات کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے، تو انسان عاجز بن کے بات کرتا ہے۔
تو جب اپنے والدین سے بات کرو تو تب بھی عاجز بن کے ہی بات کرو، با ادب بن کے بات کرو، بے ادب بن کے بات نہ کرو۔ جب آپ با ادب بن کے بات کرو گے تو با نصیب ہو جاؤ گے، جب آپ بے ادب بن کے بات کرو گے تو بے نصیب ہو جاؤ گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم کو سب کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔